उदासी के दुखों और अजियत के ध्यान और ज्ञान के अयाम में एनसीएन टीवी के प्रोग्राम कलाम इलाही और हमारी जिंदगी में शमसन जावेद की जानब से आप सबकी सलामती हो। नाजरीन, आज हमारा मौजू गुफ्तगू है रोज़ों के अयाम में शादी ब्याह और दीगर तकरीबात। हमारी हमेशा कोशिश रही है कि हम कलाम मुकद्दस में और ऐसे मौज़ूआत को सामने लाएं जिससे आपकी रहनुमाई भी हो सके और दौरे हाजरा के तकाज़ों को भी पूरा किया जा सके। नाज़रीन, जहाँ रोज़े के मानी फाका कशी मुकम्मल तौर पर खाने पीने और जिस्मानी ख्वाहिशात से दूर रहना, रियाजत, दुआ, मसीह के दुख और अजियत को याद करने, अपने गुनाहों से तौबा करना और पछतावे भी है, मगर आज हम ये स्पेशल इस पे गौर और गौस करेंगे कि रोज़ों के अयाम में शादी ब्याह करना क्यों मना है। हालांकि कानून और कोई भी आइन इसकी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाता या उसमें मना नहीं। तो इस पर गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ हैं आपके सबके हमारे जाने पहचानी शख्सियत रेवरेंड साइमन जॉन साहब, जो माहिर इलाहियात और चर्च हिस्ट्री के बड़े खूबसूरत एक माहिर भी हैं और इनका अपना चैनल भी है डिवाइन के नाम से। और इसके साथ हमारे साथ एडवोकेट सलमान इकबाल हैं, जो दूसरे चैनल के साथ साथ हमारे साथ भी वो अक्सर प्रोग्राम में आया करते हैं। वो भी माहिर इलाहियात हैं। तो हम आपको वेलकम कहते हैं। साइमन साहब, आप आज के इस मौजू को किस तरह देखते हैं, और फिर सलमान साहब से भी हम बात करेंगे। जी। बहुत शुक्रिया सैमसन भाई, सारे प्यार मोहब्बत के लिए, इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। हमारी कलीसिया में, हमारे ईमानदारों में, मसीही लोगों में मुख्तलिफ मामलात पर जब कोई सवाल या कुछ तिश्नगी बाकी रहती है, हर अहद में होती है, तो उस पर लाजिम है कि हम बात करें और बहस को आगे बढ़ाएं और बहुत सारे मामलात को किताब मुकद्दस की रहनुमाई में और कलीसियाई कवानीन और रवायात की रोशनी में समझने की कोशिश करें और फिर उनका हिस्सा इस तरह से बने जिस तरह से खुदा ताला हमसे चाहता है। जी जी, शुक्रिया। अगर वेलकम कहते हैं एडवोकेट सलमान इकबाल साहब आपको भी। आप कैसे हैं? और इसके साथ साथ मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, आज का जैसे हमारा मौजू है कलाम मुकद्दस हमारी कैसे रहनुमाई करता है कि रोज़ों के अयाम में जो है वो शादी ब्याह करना मना है। ये कहाँ से आया? क्या पुराने अहदनामे में या कोई ऐसा स्वाद मिलते हैं? जी। थैंक यू सैमसन साहब, मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने वाकई इतने अहम मौजू पर बात करने के लिए मुझे मदद किया। और ये है कि अगर हम वक्त जाया किए बगैर इस साइड पे आए और इस चीज़ के ऊपर खास गौर करें कि रोजे के मतलब अगर हम सबसे पहले जान लेना, तो हमें काफ़ी चीज़ों का अहाता करना आसान हो जाएगा। सबसे पहले ये कि हमें ये जानना होगा कि जो क्रिश्चियनिटी में रोजे हैं वो मैंडेटरी नहीं है, वो लाजमी ज़रूरी नहीं है। लिहाजा और अगर हम जुडिज्म को लेके चलते हैं या यहूदियत को या ज्यूज को, उनकी हिस्ट्री को, यहूदियों को, तो उनमें सिर्फ एक ही रोज़ा है जो कि बहुत अहम है, और वो यौम कफारा है जो 24 घंटे का है या ज़्यादा से ज़्यादा 25 घंटे का। मतलब मुख्तलिफ इसके ऊपर भी मतलब राय है, क्योंकि वो आधा पौना घंटा ज्यादा इस पे यूज करते हैं, तो यानी कि 24 घंटे का एक रोजा है। तो अगर हम खुद को वहां से निकाल लेते हैं, अपने आप को उनसे अलग करते हैं, और हम बीइंग ए क्रिश्चियन अपने मजहब का इंट्रोड्यूस करवाते हैं किसी भी जगह पे कहीं भी, तो इसमें हमें रोजे ही हमारे इतने कंपल्सरी नहीं कि जिसकी बना पे हम कोई ऐसा इस चीज को आगे पेश करें कि जिसमें हम ये कह सकें कि जी बहुत ज्यादा हमारे रोजे लाजमी हैं, जरूरी हैं, और उस जरूरी अंसर में, उस पीरियड में हमें इनका एहतराम करना चाहिए। नो डाउट
रोज़ों का एहतराम हम पे वाजिब है, क्योंकि ये कलीसियाई बुजुर्गों ने बना दिया। हमें 325 नाइसिया कौंसिल में मिल जाता है इसका जिक्र, उसके बाद हिप्पो कॉन्फ्रेंस 393 में मिलता है। इस तरह उन्होंने काफी ज्यादा कलीसियाई बुजुर्गों ने काम किया। इससे पेशतर के हम इसको मजीद आके देखें, सिर्फ एक बात करता हूँ और कंक्लूड करने की कोशिश करता हूँ। पहला मतलब इसका जो हमारा हिस्सा है उसमें ये कि शादी जो है ये एक सैक्रामेंट है, और सैक्रामेंट मुकद्दस होता है। मोस्टली जो जितनी भी डिनोमिनेशन है वो ऑलमोस्ट इसको 50% मानती है, 50% नहीं मानती। तो इसलिए मैं ये भी जिक्र इसका यहाँ जिक्र करना जरूरी समझता हूँ कि ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरे ग्लोब में मतलब देखा जाए तो नियर अबाउट 50,000 डिनोमिनेशंस हैं। 195 मुल्क में या 205 ममालिक हैं जो कि आइडेंटिफाइड है। तो जिनमें से ये अगर ये देखा जाए तो 50,000 के करीब जो है वो डिनोमिनेशंस है। तो हर डिनोमिनेशन अपने बेस से अपनी उसका कुछ अकीदा है, कुछ अकायद है, कुछ तो उनको लेके डॉगमास को लेके चलते हैं। तो लिहाजा अगर ये कहा जाए कि रोजों का में दरमियान शादी नहीं की जाती, तो इसमें कोई हमें खातिर खा कोई भी ऐसा बाइबल की रूह से, बाइबल की रोशनी से हमें कोई भी ऐसी चीज नहीं मिलती कि जिसमें ये ममानत हो कि शादी जो है वो मना है रोजों के दरमियान में, क्योंकि ये एक मुकद्दस फरीजा है और ये खुशी का त्यौहार है। और खुशी का त्यौहार तो नहीं, खैर ये खुशी का एक इवेंट है जिसमें तो हम इस खुशी के इवेंट में हम रोजों के दरमियान शादी की जा सकती है। साइमन साहब आपकी तरफ चलते हैं। इन्होंने कहा कि हमें जो है बाइबल मुकद्दस में ऐसा कोई शुहाद नहीं मिलते, तो क्या आप समझते हैं कि हमें ऐसे शुहाद मिलते हैं? जी साइमन जी, साहब। जी ऐसा है कि किताब मुकद्दस में लिखा है कि हर चीज का एक मौका और काम जो आसमान के नीचे होती है उसका एक वक्त है। जो भी हम काम करते हैं, जो भी वाकयात होते हैं, उनका एक वक्त मुकर्रर है, उनका एक टाइम है। जब बात करते हैं रोजे की, तो जिस तरह से इकबाल साहब बता रहे थे कि रोजे के अंदर दुआ, गुनाहों के तौबा का तसव्वुर, खैरात, सादा जिंदगी जिसमें सादा लिबास, सादा खुराक और फिर खुदी से इनकारी का तसव्वुर है। गिरियाजारी का, मातम का उनसर पाया जाता है। अपनी जान को दुख देने का तसव्वुर पाया जाता है। और इसके मुतजाद जो शादी का रस्म है, जो शादी का इवेंट है, उसके अंदर सजावट, म्यूजिक, खुशी और जश्न के साथ खुशी जो कई दिनों तक चलती है। देखा जाए तो ये दो मुतजाद इवेंट हैं। अगर कोई शख्स रोज़ों के अयाम में है, अगर ख़ास हम बात करें अपने 40 दिनों की जो ईस्टर से पहले हैं, तो ये रिफ्लेक्शन है, ये तैयारी के दिन है कि जिसमें ईमानदार संजीदगी में सादा ज़िंदगी के साथ, सादा अपने खुराक और लिबास के साथ खुदा के हजूर वक्त गुजारते हैं। इन अयाम में हम आम दिनों से ज़्यादा रूहानी कामों की तरफ फोकस होते हैं। कलाम को सुनना, दुआएं करना, इबादात का अरेंजमेंट करना और फिर रोजे रखना, ये सारी बातें। इसमें अगर कोई शादी ब्याह करता है और रीजन ये लेके आता है जी कलामे खुदा में कहीं वाज़िया साफ साफ शरीयत के अंदर कानून नहीं कि आप शादी या ब्याह कर सकते हैं या नहीं। मसीहत बतदरीज ग्रेजुअली आगे बढ़ने का नाम है, जहां कलीसिया के पास ये अख्तियार है कि वो अपने लिए मुख्तलिफ कवानीन, मुख्तलिफ रसूमात और रवायात को कायम करती है किताब मुकद्दस की रोशनी में और बुनियाद में। कोई भी आज जो दुनिया में मसीही लोग, क्योंकि ये डोमेस्टिक मामला है, घर का मामला है, तो घर की सारी मिसालें होंगी। पूरी दुनिया में कोई भी चर्च देख लें जिनके पास इबादत की तरतीब है, क्या वो किसी मकाम पर लिखी हुई है पूरी किताब मुकद्दस में, पुराने अहदनामा या नए अहदनामा में? या फिर दफन करने की कोई रस्म, तदफीन करने की, जो हम अपने मुर्दों को दफनाते हैं, कि किस तरह से कफनाना चाहिए, किस तरफ मुर्दे की टांगे होनी चाहिए, मशरिक की तरफ के मगरिब की तरफ, ये सारी जो चीजें हम करते हैं, क्या ये कहीं पर लिखी हुई हैं तरतीब के साथ? फिर इसके बाद ये भी एक बड़ा चैलेंज है कि निकाह की जो रस्म हम चर्च के अंदर करते हैं, कहीं पर वो लिखी हुई है? कहीं पर ये आपको तरतीब नहीं मिलती, कहीं पर ये इंस्ट्रक्शन नहीं है। लेकिन कलीसिया ने इन बातों को मुरतब दिया है। जो हमारे चर्च फादर्स हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, उन्होंने बैठकर कौंसल्स में इन सारी चीजों को डिसाइड किया
اور پھر طے پایا کہ اس ترتیب کے ساتھ شادی ہوگی، اس ترتیب کے ساتھ تدفین ہوگی، اور یہ دن ہوں گے، ان دنوں میں یہ رسوم ہوں گی، ان دنوں میں اس طرح سے عبادات ہوں گی، اور عبادتوں میں یہ الفاظ مقرر کیے جائیں گے۔ ہر چیز کی ترتیب کلیسیا نے بہت دیر کے بعد خود ٹھہرائی ہے، اور بتدریج ہم اس عمل میں ہیں کہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ہم سنوار رہے ہیں۔ جب بات کرتے ہیں کہ روزوں کے ایام میں شادی نہیں ہونی چاہیے، یا جو چرچز یا پاسبان اس بات سے اعتراض کرتے ہیں کہ آپ ان دنوں کو ذرا نکال لیں، اتنی کس بات کی جلدی ہے، کون سی چیز آپ کو تنگ کر رہی ہے کہ 40 دن کے بعد آپ نہیں کر سکتے، تو اس میں خاص جو بات ہے، خاص بات جو ہے وہ پاک جمعے اور پاک ہفتے کی ہے۔ ان دنوں میں بالکل کوئی بھی پاسبان، چاہے وہ کسی بھی چرچ سے تعلق رکھتا ہے، وہ کسی بھی صورت میں اجازت نہیں دے گا کہ چرچ کے اندر اس رسم کو ادا کیا جائے، اس سیلیبریشن کو ادا کیا جائے، نکاح کی۔ گو کہ سیکرامنٹ ہے، لیکن سیکرامنٹ کو ادا کرنے کا بھی ایک وقت ہے، طریقہ کار ہے، اس کے پیچھے بھی اس کی پوری بیک گراؤنڈ ہے۔ ایسے ہی کوئی شخص آپ کے پاس آ جائے اور کہے جی مجھے بپتسمہ چاہیے، تو آپ اسے بپتسمہ دے دیں گے؟ نہیں، پوری چھان بین کی جائے گی، اس کی کلاسز ہوں گی، اور پھر چیک کیا جائے گا کیا یہ ایمان میں اتنا مضبوط ہے کہ اس کا بیپٹزم کیا جائے، کب کیا جائے، کس کے سامنے کیا جائے، کس مقام پر کیا جائے، ہر چیز کو طے کرنا پڑے گا۔ اور اسی طرح سے شادی کی رسم کوئی اتنی چھوٹی رسم تو ہے نہیں کہ اس کو کسی وقت بھی آپ ادا کر دیں، اور اس سیکرامنٹ کو کسی بھی جگہ پر آپ پورا کر دیں، نہیں، اسے بھی دیکھنا پڑے گا، اس کا ٹائم کون سا ہے، اس کا موقع کون سا ہے۔ اور روزوں کے ایام میں اس لیے نہیں، کیونکہ میں نے عرض کیا کہ کچھ باتیں کتاب مقدس میں نہیں لکھی، بلکہ بہت کچھ نہیں لکھا گیا، ہم اسے وزڈم سے، رہنمائی سے جو خدا نے ہمیں دی ہے، پاک روح دیا ہے، اس کے وسیلہ سے ہم کلام خدا کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کام جو ابھی ہمارے چیلنج کے طور پر ہمارے سامنے ہیں، انہیں ہمیں کس طرح سے کرنا ہے، اور کن ایام میں کرنا ہے، اور کیسے ان کو عمل میں لانا ہے۔ مثال کے طور پر سگریٹ پینا جو ہے وہ کہیں پر بھی نہیں لکھا کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ آپ کہیں گے جی سگریٹ تو آج ایجاد ہو رہی ہے اور کلام خدا صدیوں پہلے لکھا گیا تھا، تو یہ آپ کس طرح کی دلیل دے رہے ہیں؟ یہ اس طرح کی دلیل ہے جو شخص یہ کہتا ہے کہ یہ والی بات مجھے بتائیں کہاں کلام خدا میں لکھی ہے۔ کلام خدا میں سب کچھ نہیں لکھا، تسلیس لفظ نہیں لکھا، کلام خدا کے اندر اوریجنل سین، ماروسی گناہ نہیں لکھا۔ آپ ان باتوں کو مانتے نہیں ہیں، یہ چرچ نے طے کی ہے، کلیسیائی بزرگوں نے کتاب مقدس کی روشنی میں ان چیزوں کو فائنڈ کیا ہے اور پھر سامنے لے کے آئے ہیں۔ ان دنوں کی جو سنجیدگی ہے، ان دنوں کی جو اہمیت ہے، ان دنوں میں جو سادگی اپنانی چاہیے، اور خاص فوکس اور ریفلیکشن خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کا اور اپنی زندگی کا کرنا چاہیے، یہ اس کی روشنی میں اجازت نہیں دیتے یہ دن کہ ہم اس کام کو کریں۔ سائمن صاحب، معذرت کے ساتھ بیچ میں کٹ کر رہا ہوں، کیونکہ ایڈوکیٹ اقبال صاحب کا بات مکمل نہیں ہو پائی تھی اور ان کو کور کرنے کے لیے اس طرف آئے۔ ہم آپ کی طرف آئیں گے اور ترتیب پر بات کریں گے، جو ایک آپ نے ترتیب کی بات کی کہ کس طرح ترتیب دیا کلیسیا نے چرچ میں، اس میں ہم آتے ہیں آپ کی طرف۔ تو ایڈوکیٹ سلمان اقبال صاحب، آپ کی باتیں کچھ رہ گئی تھیں اور نیٹ ورک کی وجہ سے جاری رکھیے گا، میرا خیال آپ تھوڑا مختصر کر جائیے گا تاکہ ہم ٹائم کو ایڈجسٹ کر سکے سے۔ جی ابھی میں نے جو نیٹ ورک کا پرابلم آیا اس درمیان میں، پھر وہ جب دوبارہ ریسٹور ہوا تو میں نے مطلب سائمن صاحب کی بات سنی، بڑی خوبصورت باتیں انہوں نے کی ہیں، اور ساتھ میں یہ ہے کہ ہمارے پاس بھی کچھ چیزیں جو ہیں وہ ان ریٹن ہیں، اور میں نے اس کا پہلے ہی عرض گزارش کی ہے کہ 325 کی نائسیا کونسل، پھر 393 کی ہپو کانفرنسز میں بہت زیادہ ایسے کام ہوئے ہیں، ایسے کلیسیائی بزرگوں نے ایسے کام کیے ہیں، ایسی بہت سے فیصلے لیے ہیں جو کہ کلیسیا کی بھلائی کے لیے ہیں، ان کی فلاح کے لیے ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بہت سے ایسے کام ہوئے ہیں، اور ایون ہم ان سے پھر میں اتفاق کروں گا کہ بہت سا ہمارا جیسے یو کے کا موسٹ آف کا جو اس کا جو پورشن ہے وہ ان ریٹن لا ہے۔ آپ تو یو کے میں رہتے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ لا جو ہے یہ بالکل چھوٹا سا ہے، ان کا ہمارے جتنا لمبا چوڑا لا نہیں ہے، لیکن اگر اس کو دیکھیں تو ہمارا کمپیریٹیولی زیادہ ہے، لیکن بہت ساری چیزیں جو ہے وہ پریسیڈنٹ بن جاتی ہیں، پریسیڈنٹ یا ان کی چیزوں کو جو آپ بار بار کی ان کی وہ موجودگی میں اور بار بار کی ان کی پریکٹس میں جو گزرتی ہیں چیزیں، تو اس کی بنا پہ اسی لیے میں نے بھی یہ پہلے کہا کہ جو اگر تو ہم روزے کی بات کریں اور ہمیں خود کو ڈیٹیچ کرنا پڑے گا، سب سے پہلے میں اختلاف پہ رائے نہیں کر رہا، لیکن پہلے ہمیں ڈیٹیچ کرنا پڑے گا، خود سے الگ کرنا پڑے گا یہودیت میں یا کرسچینٹی میں۔ اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر ہم وہ 40 دن کی بات کرتے ہیں تو وہ خوشی کے اندر بھی روزے رکھے جا سکتے ہیں،
और इसमें ये है एक कि यहूदियों के एक थोड़ी सी मैं मतलब इतनी बात करना चाहूंगा कि यहूदियों की थोड़ी सी अगर हिस्ट्री पढ़े तो वो शादी वाले दिन भी वो कपल वो रोजा रखते हैं। अगर उनकी शादी हो तो ये खुशी में भी रोजा रखा जा सकता है। सेकेंडली अगर हम मूसा को देखें, जब वो कोई सीना पे 40 डेज के लिए गया था तो वो इरादतन रोजा नहीं था, वो उसका एक सफरी रोजा था जिसमें ये उसे बताया नहीं गया था कि उसने ये रोजा रखना है। और वो भी अगर देखा जाए तो वो एक फरमान लेने के लिए गया था, तो वो खुशी का रोजा था। तो वो बल्कि दूसरी दफा भी वो जब दोबारा जाता है तख्तियां तोड़ देने के बाद, जो टैबलेट्स है उनको तोड़ देने के बाद वो दोबारा जाता है, तो वो भी खुशी का है। तो इस तरह हम ये देख सकते हैं कि सिर्फ जो अगर एक हार्ड एंड फास्ट जो एक मिलता है हमें रोजा, वो सिर्फ और सिर्फ यौम कफारा का है। अदरवाइज हमें इसका एहतराम बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे कि मैं फिर वही बात करूंगा कि एनालॉजिकल रीजनिंग जो है, या हम अपनी उसके अंदर रहते हुए अकल के साथ, विजडम के साथ, जो खुदावंद हमें बताता है यहाँ, या उनका कलाम मुकद्दस का एक फरमान है, जहां 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे होंगे मैं उनके दरमियान हूंगा, और जो तुम जमीन पे बांधोगे मेरा नाम लेकर वो आसमान पे बंध जाएगा। तो नो डाउट अगर ऐसा कुछ हो, हमें इन चीजों से अवॉइड ही करना ज्यादा बेहतर है। लेकिन ये इतना कुछ खास नहीं है कि इसको हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि अगर किसी मजबूरी, किसी कंपल्शन में ऐसा कुछ आ जाता है तो फिर हम इसको अगर कर लिया जाए तो आई थिंक देयर इज नो हार्म। सलमान शुक्रिया। साहब, मजबूरी की बात की आपने, तो अगर इसी तरह कलीसियाओं में, या वो इजी कहते हैं, इजी रास्ता अगर कहीं आ जाता तो मेरा ख्याल है ये जरूर कर जाता। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं यहाँ हम देखते हैं कि चर्च, जो कैथलिक चर्च है, वो ईमान की 4 खासियत कहता है, और इसमें ये भी जरूर कहता है कि मुकर्रर दिनों में शादियां, ब्याह ना करना, इससे भी मना करता है। अगर आप कहीं भी गुंजाइश की वजह पैदा कर देंगे तो फिर मेरा ख्याल है कि वो बहुत सारे पहले लोग कहा करते थे कि क्रिश्चियन जो है वो कहते हैं कि थोड़ा सा खा लो, वो तवे पे ना खाओ, ये वाली, फिर वो उसका शायद कुछ रास्ता और ना निकल आए। साइमन साहब, एक तो तरतीब की बात की, फिर तमाम कलीसिया ये प्रैक्टिकल करती हैं कि शादी निकाह ब्याह नहीं करती, तो इसके पीछे लॉजिक जो है, एक तरतीब की बात आपने की थी, एक जो मैं नया क्वेश्चन जो है कि वो लॉजिक, इसका लॉजिक क्या है? और अगर जैसे इन्होंने कहा कि मकसद, फर्ज, मकसद तो जरूर रोजे का मकसद है, मकसद के बगैर रोजा रखना अभी नहीं, ये तो कलीसिया ने मुकर्रर किया। जी साइमन साहब। मैं शायद पूरी तरह से कंट्राडिक्ट नहीं कर रहा भाई को, लेकिन कुछ एक बात की वजाहत। कोई भी जो तस्वुर होता है किसी काम को करने का, चाहे वो शादी हो, रोजा हो, या कि इबादत की खास रस्म हो, या फिर हम दुनिया में कोई मामला, उसकी एक स्पिरिट होती है, उसकी एक रूह होती है खास तस्वुर में, जिस वो जो वो कायम होती है। उसके बाद फिर आप उसमें कुछ भी ऐड करते रहें, वो एडिशनल होता है, वो इजाफी होता है। रोजे की बुनियाद जान को दुख देने में है। उसके बाद आप उसके अंदर जितनी मर्जी खुशी डाल लें, लेकिन वो जान को दुख दे के आपको मिल रही है। उसके अंदर आप कुछ भी उसके अंदर शामिल कर लें, लेकिन बुनियादी तौर पर जब आप भूख और प्यास काटते हैं किसी भी हालत में, तो वो एक खुशहाइन हालत नहीं है। दूसरी तरफ शादियां भी ऐसी होती हैं, शादी हर वक्त खुशी का आलम नहीं होता। कई शादियां ऐसी भी होती हैं जो बड़ी तकलीफ दे होती हैं, करब से गुजरते हुए होती हैं। और ऐसी शादियां किताब मुकद्दस में भी मिलती हैं और रिश्तों नातों में भी मिलती हैं। मिसाल के तौर पर हमें पता है तमर की शादी को इतनी टेंशन नहीं थी, और फिर उससे जो औलाद हुई थी। इसी तरह से और भी कई मामला हैं। एनीवे, तो हम बात कर रहे थे कि तरतीब और लॉजिक। देखें, इस दुनिया में किसी भी मौजू पर आप किसी भी शख्स को खड़ा कर दें, वो अपने लिए जो भी उसको चीज अच्छी लगती है या उसने करनी है, या जिसके साथ वो एग्री करता है, उसके अंदर वो अपने आप को ऐसी ऐसी दलीलों के साथ और शहादतों के साथ शामिल कर लेता है, या इन्वॉल्व कर लेता है, कि ऐसा लगता है कि ये उस बंदे में पूरी तरह से शामिल है, या वो बंदा उसको पूरी तरह से प्रूफ कर देता है। अगर मुझे कोई काम करना है तो मेरे पास 20 दलीलें, अगर मुझे वो काम नहीं करना तो भी मेरे पास 20 दलीलें। लेकिन हमें यह देखना पड़ेगा कि हिकमत कहाँ परवेल कर रही है। खुदा की दी हुई विजडम जो चर्च के पास है, वो किस तरह से हम अपने लोगों तक पहुंचा रहे हैं। उसकी जो संजीदगी है इबादात के लिए, रसूमात के लिए, वो तरतीब, वो तरीक़ेकार, वो रवायतें कहाँ से आ रही हैं, हमें ये देखना होगा। सिर्फ ये नहीं हम देख सकते कि हर चीज जो है वो
اسی طرح سے ہو جس طرح سے کہ کوئی چاہتا ہے کہ اس کے لیے وہ ارینج کر دی جائے. مثال کے طور پر جنہوں نے گوشت کھانا ہے وہ عیدوں کا اور قربانیوں کا، ان کے پاس ان کی بھی دلیلیں ہیں، اور جنہوں نے 2 گھونٹ لگانے ہیں ان کے پاس ان کی بھی دلیلیں ہیں. تو ہر کسی نے اپنے لیے کہیں نہ کہیں سے پوشن نکال کے رکھے ہیں. 1600 سال میں قلم بند ہونے والا الہام جو ہے وہ ہمیں بہت ساری چیزوں کا احاطہ نہیں کرتا، بلکہ تمام چیزوں کا احاطہ کرتا ہے. اور جو چیزیں لکھی نہیں گئی، آج پیدا ہو رہی ہیں، آج ایجاد ہو رہی ہیں، ان کے لیے ہمیں حکمت اور دنائی سے آگے بڑھنے کی توفیق دیتا ہے. یہ معاملہ ڈاکومنٹس جو نیا عہد نامہ ہے ریکارڈ ہوا اس سے بعد کا ہے. اس لیے آپ کو کلام مقدس میں نہیں ملتا کہ مسیحی لوگ جو ہیں وہ کس طرح سے کن دنوں میں شادیاں کرتے تھے، کس طرح سے کرتے تھے، اور پھر دولہا کیسے آتا تھا، دلہن کیسے آتی تھی. یہ ساری چیزیں کلچر کے اور تہذیب کے لحاظ سے سب جگہوں پہ علیحدہ علیحدہ طور پر آگے بڑھی. تو آپ نے کہا ترتیب کہاں سے آئی؟ ترتیب آج بھی نئی ڈیولپ ہو سکتی ہے، اور ترتیب کو اور اپ گریڈ کیا جا سکتا ہے، اس پر سوچ وچار ہو سکتا ہے. پہلے بھی ایسا ہوا کہ انفرادی طور پر کوئی بھی پاسبان یہ اختیار رکھتا ہے کہ وہ اپنی کلیسیا میں کسی بھی روایت کو، قانون کو قائم کرے، چاہے وہ شادی سے ریلیٹ ہے، روزے سے تعلق رکھتی ہے، یا کوئی بھی اور رسم ہے، کتاب مقدس کی روشنی میں. کیونکہ اس کی تربیت اس طرح سے ہوئی ہوتی ہے، اس کی تعلیم اور اس کا آرڈینیشن اس طرح سے ہوا ہوتا ہے کہ وہ اس منصب پر مقرر ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی رسم کو قائم کر سکتا ہے. اب یہ ایک فیز ہے. اس کا دوسرا فیز ہے کہ جب کوئی ڈائسیز یا کوئی چرچ، مختلف چرچوں کا گروہ جو ہے وہ اکٹھا ہو کر، مختلف ڈینومینیشنز اکٹھے ہو کر کوئی کونسل ارینج کریں، اور اس کونسل میں کسی بات کو، کسی خاص رسم کو مقرر کریں کہ کس طرح سے ہمیں مردوں کو دفنانا ہے، کس طرح سے ہمیں شادی کرنی ہے، اور شادی اپنی ڈینومینیشن یا اپنے فرقے یا پھر اپنے مذہب کے باہر کس حد تک کر سکتے ہیں. جی ناظرین، کچھ نیٹ کا سائمن صاحب کی طرف سے کچھ نیٹ پرابلم ہے. تو سلمان اقبال صاحب، یہ ساری ترتیب اپنی جگہ، ٹھیک ہے، وہ کس طرح کلیسیا نے کافی جدوجہد کے بعد یہ سارے لائے جو ساری کلیسیاؤں کے لیے قابل قبول ہیں، وہ سارے دہرا رہے ہیں. لیکن میں ایک ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ یہ بہت ساری تقریبات ہیں، یہ اس کی بھی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ ویڈنگ اینیورسری یا برتھ ڈے یا ایسے نہ منائیں، خوشی نہ کریں. لیکن میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس طرح سے خرائط کرنے کا بھی کہا ہوا ہے بائبل میں، یا روزے کے لیے اسپیشل جب وہ روزے کی بات ہوتی ہے، کہ اس میں آپ کیا کیسے معیار دیکھتے ہیں کہ ہمیں تقریب کا، جو بھی تقریبات ہیں ان کی ایک لمٹ، روزوں کے دوران میں ایک لمٹ رکھنی چاہیے؟ جی جی بالکل. آپ نے اس میں آپ کا پہلا تو کہ اس کے بعد میں دوسرا کوشچن بھی تھا آپ کا. جو پہلا ہے وہ یہ تھا کہ تھوڑا سا کھانا کھا سکتے ہیں یا نہیں، یہ بھی آپ نے بات کی تھی، اس کو میں بعد نہیں، میں ٹچ کرتا ہوں. میں لیکن بات کرنے کی میں تھوڑا سا یہ بتاؤں گا کہ یہ جی جی ایسے ہی آ گیا تھا. فاقہ کا مطلب ہے روزہ کا، کہ مکمل جی طور جی پہ کچھ نہیں کھانا پینا. جی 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 جی. اب جو ہے نا کہ یہ جو دو کرسننگ کرتے ہیں، تو وہ صبح کے ٹائم پہ اگر کرسننگ کر لی جائے، اور روزوں کے درمیان میں اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اپنے بڑے مطلب آرتھوڈاکس ہوتے ہیں، اور وہ بڑے مطلب اس کے ساتھ کنزرویٹو بھی ہوتے ہیں، اپنے چرچ کے ساتھ بڑے منسلک ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہمارے پاسٹر صاحب اویلیبل نہیں ہیں، وہ سپوز وہ باہر جا رہے ہیں، تو اسی روزوں کے مہینے میں ہم ان کے کرسننگ کروا لیتے ہیں. یا بچے کا بیپٹزم ہے، میں وہ ایڈلٹ کا بیپٹزم کی بات نہیں کر رہا، تو وہ بیپٹزم رکھ لیتے ہیں، اور بیپٹزم رکھنے کے بعد شام میں وہ کوئی یا دوپہر میں ہی اس جگہ پہ کوئی چھوٹا سا ایک گیٹ ٹوگیدر ارینج کر دیتے ہیں. تو اس میں جب نام خدا کا لیا جاتا ہے، اور اگر ہاں یہ کٹ لگانے والی بات یا اس طرح کی کوئی بات نہ کی جائے، وائلیشن مطلب وہ جو ایتھیکلی کوئی ایسی چیز غلط نہ کی جائے، تو اس کو دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے اور دائرے کے اندر رہتے ہوئے اس کے اندر ڈومین میں رہتے ہوئے اگر آپ کچھ کام کر لیتے ہیں، تو وہ میرا خیال ہے اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. اور باقی رہی آپ نے جو لیوشلی کوئی چیزیں پہ اسپینڈ کر رہا ہے، اس کے آلٹرنیٹ جو روزوں کے درمیان میں ہے، تو وہ آپ کسی اور کو اس کا خیرات کی صورت میں دے سکتے ہیں. آپ ان کے ساتھ اس طرح کا بہیویئر رکھ سکتے ہیں. ضروری اس کے ساتھ یہ بھی کہ کچھ ہوتے ہیں کہ مطلب بیماری کی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکتے، تو وہ ایٹ لیسٹ خیرات دے سکتے ہیں ان دنوں میں، اور کسی نہ کسی کے امداد کا
सबब बन सकते हैं, एक मददगार साबित हो सकते हैं। जी ठीक कहा आपने। मैं एक लिमिटेशन की जो बात की थी वो आप ठीक कह रहे हो। क्रिश्चियन पे लोग बड़ी खुशी करते हैं, बड़ी नहीं मतलब खुशी करते हैं, लेकिन उसका ये जो आपने बड़ा अच्छा पहलू दिया कि उसमें जैसा अमूमन हमारे लोग करते हैं कि फिर वो गानों का या कुछ और अरेंज भी कर लेते हैं, तो उससे हमें यकीनन, या आप दोनों ही मजहबी रहनुमा बैठे हुए हैं हमारे पास, कि क्या उसको हमें ऐसा करना चाहिए कि हमें, हाँ जबूर हम गा सकते हैं, गीत गा सकते हैं, उस बाकी जी जो जी, ऐसी। जी आजकल बहुत ही शादियां हो रही हैं, मतलब जिसमें मतलब लोग वो गीत गवाते हैं, और इवन डीजे वगैरह के ऊपर गीत लगवा दिए जाते हैं। अगर आप इस वजह से किया जाए तो ठीक है, लेकिन साथ में अब मैं तो इसको ये कहूंगा कि अगर जरूरी नहीं तो मैं साइमन साहब की बात से बिल्कुल एग्री करूंगा कि नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर कंपलसरी है, मतलब कुछ ऐसी कंपल्शन आ जाती है जिस बिना पे आपको कुछ करना पड़ रहा है, तो तब आप कर सकते हैं। मेरा मानना यह है कि थोड़ी सी रिलैक्सेशन होनी चाहिए, और है भी। और वही बात आ जाती है, ये डिनोमिनेशनों के जो आज एक या दो डिनोमिनेशन से निकल के 50,000 के करीब पहुंचने का मकसद ही ये है कि छोटे छोटे लोगों ने अपने अपना फिरका बना के अपने अपने फैसले कर लिए, और वो फैसले हमें यहाँ तक ले आए, और दूसरे फैसले एक दूसरे से हम मानते नहीं। यही एक डिफरेंस डिनोमिनेशन की बुनियाद है। मैं तो यहाँ पूछना ये चाहूंगा माजरत के साथ, सलमान साहब आपने कोई देखा कि रोजों में किसी ने शादी की हो? मैंने काफी ज्यादा देखी, मैंने लाहौर में काफी ज्यादा देखी है, और अपने बचपन में भी देखी है। और अभी फिर मैं छोटी सी बात, क्योंकि मैं आपकी बात समझ चुका हूँ, लेकिन उसी से मैं रिलेट करूंगा कि जो अभी आपने कहा था ना कि पहले, बहुत पहले एक कॉन्सेप्ट था कि क्रिश्चियन जो है वो खाना खा सकते हैं रोजे में, थोड़ा सा या तवे का बना हुआ खाना या हंडिया का इस तरह वो नहीं खा सकते। ये दूसरी, ये उस वक्त लैक ऑफ नॉलेज था। इवन वो पास्टर जो इम्पार्ट कर रहे थे इंफॉर्मेशन या बाइबल रिलेटेड जो बाइबल की बातें थी, वो उनको सही तरीका से डिलीवर ही नहीं कर पाए। लोगों को पता ही नहीं था कि हमने क्या करना क्या नहीं। वो जिस तरह के आज बहुत, इवन मैं साइमन साहब की बात कर लेता हूँ, ये बहुत मतलब लर्नड वो पर्सनालिटी है, बड़े मंजे हुए खुदावंत के खादम है, तो ये इन चीजों को समझते हैं। अब इन जैसे लोग आएंगे तो बहुत कुछ बताएंगे, लेकिन जब आज से 20 साल 25 साल पहले की बात देख लें, तो तब तो कोई ऐसे लोग ही नहीं थे। वो सिंपल, मतलब अब वर्ड एक मैं बोलने लगा हूं पंजाबी का एक स्लैंग, वो झटका साहब था बाजी, वो झटका साहब लगा लेते थे। उस झटके साहब ने हमारी जो की है ना, हमारी बुनियादें हिला दी हैं, हमारी बुनियादें कमजोर कर दी हैं। हमें अपने में तो चले, हम ये अभी साइमन साहब ने कहा था कि ये तो घर का मामला, हम खुल के बात कर सकते हैं, लेकिन जब बाहर वाले हमसे कोई क्वेश्चन करते हैं ना, तो हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाती है। और उसके बाद एक और मसला आता है कि जब हम खुल के या कोई अपने बाइबल में से कोई बात निकालते हैं, तो या बाइबल में से लिखी हुई उसको कोट करते हैं, तो वो जो दूसरे जो डिनोमिनेशन के लोग होते हैं या अपने जिनका अपना एक अकीदा है, वो इस बात को मानने को ही तैयार नहीं होते। वो यहाँ तो कहते हैं सिंपल सी बात है, ए बोता चौधरी बनता पिया, ए चिश्तान आ गया, लो जी इन पता ही नहीं हैगा, ए फेथ ही कुछ और। वो मतलब जैसे उन्होंने कहा ना कि बड़ी हर एक के अंदर एक वकील जाग उठता है, और वो अपने मुकदमे को, अपनी बात को दलाइल के साथ मनवाना चाहता है, तो वो मनवाने की कोशिश करते हैं। अदरवाइज अगर जो आपने कहा है उस हिसाब से, तो मैं खुद कहता हूं कि ये अनरिटन है। अनरिटन इसमें को बहुत से, जैसे उन्होंने बताया, मैं फिर एक दफा ये कहता कि रसूलों का अकीदा कहाँ लिखा है, लेकिन हम उसे पढ़ते हैं, हमारी बाइबल का हिस्सा है। मुशरफ बेटे का कहाँ लिखा है? मुशरफ बेटे का कहीं भी नहीं लिखा, लेकिन हम उसको मानते हैं कि ये मुशरफ बेटा है। तो इस तरह की बहुत ऐसी चीजें हैं जो हम कलीसियाई तौर पे अगर बुजुर्ग कहते हैं फॉर द इंटरेस्ट ऑफ मतलब के कलीसिया, तो वो हम ये ऐसा कर सकते हैं। लेकिन अगर कलीसिया उसमें कोई ऐसी खास बात ना हो तो फिर कोई हर्ज नहीं है। जी अगर जी सलमान साहब, में ऐसी कंफ्यूजन जो है वो शुरू में आई जब नए नए कलीसिया का एक आगाज होता है। शुरू में बहुत सारी ऐसी रसूमात थी जिनकी कोई मिलता नहीं था ये करना है, कि काफी मुश्किलात शागिर्दों ने तय किया। फिर जाके आगे कहीं का मिसाल के तौर पे मैं बताता चलूं कि जो एक खतने का जो है वो भी एक मरहला आया था। तो पलूस रसूल तो कहते थे कि नहीं, और बाकी रसूल कहते थे कि खतना होना चाहिए, और काफी इनकी आपस में डिबेट भी हुई। जिस तरह इराक, शाम और यहाँ पे पलूस रसूल ने तबलीग की, या उनको भी काफी होता था, शरीयत के हिसाब से भी था।
तो काफी सारी डिबेट होने के बाद उन्होंने तय किया, ये सारा कुछ इस तरीके से सामने लाया गया। जिन्होंने मिसाल के तौर पे एक और बड़ी अहम मिसाल है मैं करूंगा कि पिछले दिनों काफी मतलब साल पहले के एक बिशप भी थे, उन्होंने कहा जी 4 शादियां की जा सकती हैं। अब नए ऐहदनामे में भी चले जाओ, सिर्फ एक जगह पे आया कि खादम जो है एक बीवी का शोहर होना चाहिए, लेकिन कोई उसमें ऐसा नहीं आता। कई चीजें ऐसे हैं जो चर्चिज ने तय की हैं जो बेहतर तौर पे चल रही हैं। साइमन साहब, आपकी बात कंप्लीट नहीं हो पाई थी जो मैंने यहाँ बात की, या इन्होंने, अगर आपको कोई ऐसा लगता है कि शायद एक्सप्लेन नहीं किया जा सका तो प्लीज उसी को भी आप जरूर बताइएगा जी। जी जी, मैं वो जो बात बीच में आप कर रहे थे कि सालगिरह या शादी की सेलिब्रेशंस आती है, तो उस हवाले से बात करते हुए आगे कुछ एक दो बात और अर्ज करूंगा। देखें, अगर किसी के यहाँ कोई औलाद पैदा होती है तो हमारे रोज़ों के अयाम तो चेंज होते रहते हैं। अब उसकी सालगिरह मनाने में कोई हर्ज नहीं है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसा होना भी चाहिए कि आपकी जो सेलिब्रेशंस आप कर सकते हैं अपने घर के अंदर, इवन बाहर भी किसी हॉल में या जहां पर भी आप अरेंजमेंट करना चाहते हैं ज़रूर करें। बात यह है कि जब आप कोई सोच समझ के कुछ प्लान करके कोई मंसूबा बना के दो खानदान एक होते हैं और फिर तय पाता है कि अब हमें शादी की तरफ जाना है, तो ये रस्में दिनों तक चलती हैं हमारे यहाँ। आमतौर पर हम किसी एक केस को एग्जाम्पल नहीं बना सकते, किसी एक केस को मॉडल नहीं बना सकते कि देखे जिसमें इजाजत दे दे। उसमें इजाजत दे सकता है, पासबान के हाथ में है, बिशप जो है वो तय कर सकता है कि हाँ भाई इन दिनों में कैसे किया जा सकता है इस निकाह की रस्म को और किस तरह से ये तय पा सकती है। तो आप अपने पासबान के साथ मिलकर उन चीजों को तय कर लें, और भी मामला तय हो सकते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा बगैर किसी अवेयरनेस के या फिर जिद में आके, नहीं जी बस मेरे पास तो इसकी दलील है कि कोई सबूत तो है नहीं आपके पास, बस आपने खुद ही अपने कवानीन और अपनी रवायतें घड़ी हुई हैं, इसलिए हमें तो इजाजत ही है, फिर कभी भी किसी वक्त भी कोई भी रस्म अदा कर सकते हैं। तो वो जो है एक नामुनासिब रवैया होगा, जो कि हमें नजर आता है हमारे खास तौर पर पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में, जहां पर सेंस, जहां पर अवेयरनेस और दनाई काम नहीं करती, वहां पर फिर बहुत सारे मसाइल जो हैं वो खड़े हो जाते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो खड़े हो जाते हैं। आज तक पाकिस्तान के अंदर कोई एक ऐसी कौंसल नहीं जहां बैठकर उन मामलात को तय किया जाए जो खानदानों के साथ जुड़े हैं, जो रिश्तों नातों के साथ जुड़े हैं और चर्च के मामलात हैं। डाइवोर्स के ऊपर बहुत बात होती है, लेकिन कोई मुश्तरका यूनिटी के साथ कोई फैसला नहीं है कि किस तरह से इसको आगे लेके जाना है। दो शादियों की आपने बात की, बहुत सारे चर्चेज नहीं एक्सेप्ट करते पासबान को दूसरी शादी, इवन अगर जब तक वाइफ की डेथ ना हो जाए, और अगर उसने डाइवोर्स दी है तो उसमें भी बहुत बारीकी से देखा जाता है। गो कि आजकल यहाँ पर भी देखा जाता है कि केस की नोयत क्या है। तो हम कहाँ पर किस हद तक किस चीज को अपना सकते हैं, नहीं अपना सकते, वो केस टू केस देखना होगा। खुला छट्टा नहीं लगा सकते कि हाँ जी इजाजत है, नहीं, कोई इजाजत नहीं है। रोजों के अयाम में, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, मेरी नॉलेज के मुताबिक, रोजों के अयाम में किसी किस्म की वो सेलिब्रेशन जिसे आप कसदन प्लान करके उसे आप कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं, उसमें जश्न है, उसमें म्यूजिक है, उसमें सारा कुछ है, आपका हल्ला गुल्ला है और पूरी खुशियां हैं, बत्तियां भी लगेंगी और फिर रिश्तेदार आएंगे जाएंगे, रंग बिरंगे कपड़े पहनने हैं, नित नई खुराकें खानी है। ये तो पूरा ऑपोजिट है आपके रोजे के कॉन्सेप्ट से, जिन रोजों को मसीहत ने अपनाया आगाज से। उसमें संजीदगी है, उसमें चर्च का पूरा एटमॉस्फेयर चेंज हो जाता है, चर्च का माहौल चेंज हो जाता है, इबादतों का स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है, हर चीज तब्दील हो जाती है, एक नई दुनिया आपको नजर आती है। और इसे हम विंडरनेस का सफर कहते हैं, बियाबान का सफर कहते हैं, जिसके बाद हम खुशी में दाखिल होते हैं, ईस्टर के दिन में दाखिल होते हैं। तो एक पूरा तस्वुर है, संजीदगी है, खानदान के तौर पर, मसीही एक खानदान के तौर पर है ना। ਹੁਣ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਅੱਧਾ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਵਿਆਹ ਮਨਾਏ ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ कर रहा है, रिफ्लेक्शन ਦੇ ਵਿੱਚ होए। सो ये मुतजाद है। शादी को हम बुरा नहीं कह रहे, ये सैक्रामेंट है, बट सैक्रामेंट को अदा करने का एक वक्त है। मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक कोई एक्सेप्शनल केस है वो अपने पासबान से रुजू करे, बिशप से, मॉडरेटर से, जो भी उनका सिस्टम है उस सिस्टम के मुताबिक देखे कि कहाँ तक गुंजाइश है, किस तरह से इसे मनाया जा सकेगा। और शादी में गीत गाना, शादी में जो है वो जबूर गाना या उसको पूरे तौर पर रूहानी बना के उसमें से गुजरना, वो एक जरूर एक खूबसूरत बात है, लेकिन वो शादी की जो असल चीज है उसको खत्म नहीं करता। और शादी की असल क्या है? शादी की असल दो चीजों पर है।
وہ عہد جو پبلک میں کیا جاتا ہے، پاسبان کے وسیلہ سے ہوتا ہے اور چرچ کے اندر ہوتا ہے، اس کے اندر خوشی، شادمانی اور وٹنس ہوتے ہیں، اور دن کی روشنی میں ہوتے ہیں، کیونکہ وٹنس جب کوئی بھی چیز ہوگی تو وہ ڈے لائٹ میں ہوگی اور اندھیرے میں نہیں ہوگی۔ پھر ان ساری چیزوں کو ملحوظ رکھا جائے گا جو کہ شادی سے ریلیٹ ہیں۔ اور شادی مکمل کیسے ہوتی ہے؟ یہ ہماری وہ شادی نہیں آج نکاح ہوئے گا تو بعد رخصتی کسی اور دن ہوئے گی، یا پھر باقی معاملات کسی اور دن ہوں گے۔ نہیں، شادی مکمل تب ہوگی جب میاں بیوی کا ملاپ ہوگا، وہ پاک ملاپ جو خدا نے مقرر کیا ہے مرد اور عورت کے درمیان۔ آپ بات سمجھ رہے ہوں گے میں کس طرف بات کر رہا ہوں۔ سو شادی کو آپ دیکھیں تو صحیح، وہ ہے کیا، وہ کن طریقہ کاروں سے گزرتی ہے۔ تو یہ، اب میں اس کو کھل کے بہت ساری باتیں نہیں کر سکتا یہاں پر، کیونکہ لوگ مس گائیڈ ہوتے ہیں اور ان کو پھر سمجھانا مشکل ہو جاتا ہے، ڈیفائن کرنا اپنی ہی بات کو مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمارے پاس ہر چیز کی دلیل ہوگی، اور خوبصورت دلیل ہوگی، اور بڑی بڑی کمال دلیل ہوگی۔ یہاں پر تو جو لکھا ہوا ہے کلام خدا میں، صاف صاف اگر کچھ لکھا ہوا ہے، لوگ اس کو بھی اس طرح سے انٹرپریٹ کر دیتے ہیں، اور ایسی ایسی دلیلیں اور ایسے ایسے حوالے اس کے ساتھ جوڑ کے پیش کرتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اچھا یار سچ تو یہی ہے۔ وہ چاہے آپ کسی بھی بدعت کو اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے ہاں کیا وہ کلام خدا کو نہیں استعمال کرتے؟ وہ ساری شریعت کو، توریت کو، نبیوں کے صحیفوں کو اور سارے خطوط کو استعمال کرتے ہیں، پوری بائبل کو استعمال کر کے ایک نئی بدعت گڑھ دیتے ہیں۔ اب کس کس بدعت کا ہم نام لیں، جن کو ٹیکنیکلی ہم کرسچن بھی نہیں مانتے ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو کرسچن بھی کہتے ہیں اور وہ اسی کلام خدا کو استعمال کرتے ہیں۔ تو مقصد یہ نہیں کہ آپ کے پاس کتنا لکھا ہوا ہے، آپ کے پاس کتنی بڑی دلیلیں ہیں، اور آپ کتنا زیادہ اپنے پاس شہادتیں لے کر آگے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس معاملے کو، چاہے وہ روزے کا معاملہ ہے، شادی کا معاملہ ہے، عبادات کا معاملہ ہے، آپ اس کو اس کے کانٹیکس میں، اس کی روح کے مطابق سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے۔ اس بات کو جو لفظ بولا گیا ہے اس کی اسپرٹ کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس اہمیت کے تحت آپ اسے اپنا لیں تو بس وہ ٹھیک ہے، وہ خوبصورت ہے۔ اور اگر کوئی ایکسیپشنل ہے آپ کے پاس، کچھ ایسا انوکھا معاملہ ہے، تو اس معاملے کو آپ اپنے ان لوگوں کے پاس لے کے جائیں جو اس چیز کے ماہر ہیں۔ ایسا نہیں کہ کسی ایک چودھری کو پکڑ کے اور اس سے اپنی جو ہے وہ مکتی کروا لیں اور اپنے روزے معاف کروا لو، تو بعد پھر دوجیاں چیزاں جڑیاں نے وہ نہ ہوتے تو سی لگ جاؤ۔ تو یہ معاملات ایسے نہیں طے ہوتے۔ روحانی معاملات کو طے کرنے کے لیے آپ کو بہت ہی سنجیدہ ہونا پڑے گا۔ روایات ختم کرنا، روایات سے ٹکرانا، اور وہ دستور جو کلام خدا کی روشنی میں لوگوں نے سمجھے ہیں، جو پوری دنیا میں اپلائی ہوتے ہیں۔ صرف رومن کیتھولک اس کو اپلائی نہیں کرتا ہے، اس رسم کو، کہ وہ روزوں کے دنوں میں ڈسکرج کرتا ہے۔ میں پھر لفظ بڑا محتاط استعمال کر رہا ہوں کہ روزوں کے ایام میں رومن کیتھولک چرچ ڈسکرج کرتا ہے کہ آپ کوئی ایسی رسم ادا نہ کریں جو خوشی اور جشن کے طور پر اپنائی جائے، جس میں شادی سر فہرست ہے۔ ہاں، اور واضح طور پر یہ انسٹرکشن ہے، انسٹرکشن بھی ریٹن میں نہیں ہے، یہ بالکل واضح طور پر ہے پاسبانوں کی طرف سے اور چرچ کی طرف سے، کہ پاک جمعے کو اور پاک ہفتے کو، جو گڈ فرائیڈے کے بعد آتا ہے، گڈ فرائیڈے اور اس کے بعد والے ہفتے کو، کوئی بھی سیلیبریشن جو قصدن آپ کرتے ہیں، ارادتاً پلانڈ کر کے کرتے ہیں، وہ نہ کی جائے، جس میں شادی واضح طور پر ہے۔ اب ہاں، آگے ہماری مرضی ہے، پھر ہمارے اوپر تو بڑے بڑے ایسے ایسے مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں کہ جن سے گزر کے ہمیں بڑے معاملات طے کرنے پڑتے ہیں۔ تو میں اقبال بھائی سے پارشلی ایگری کرتا ہوں اور پارشلی ڈس ایگری کرتا ہوں کہ ہاں، اگر ہم تھوڑا سا بھی اگر لینیٹ ہو جائیں گے اور اجازت دے دیں گے، تو پھر ان کے پاس بڑے بڑے ایسے ایسے حربے آتے ہیں کہ دیکھو جی، مجبوری ہے، فلانا ہو گیا، ٹمکانا ہو گیا۔ تو آپ کو اپنے جو خاص دن ہیں ان دنوں کے ساتھ کمپرومائز کرنا پڑے گا۔ دیکھیں، دنوں کی اہمیت ہے، دن بابرکت بھی ہوتے ہیں، بے برکت بھی ہوتے ہیں۔ دنوں سے نسبت جب چیزوں کی ہوتی ہے تو وہ خوشی بھی دیتے ہیں اور غم بھی دیتے ہیں۔ کسی دی جوان اولاد چلی جائے دنیا تو پھر وہ دن وہ کنا پاری ہوں ہر سال۔ یہ وہ جا کے ماں نو پوچھو، پیو نو پوچھو، جنہیں جوان اولاد نو قبر سے اتارے۔ دنوں کی اہمیت ہے نا۔ اور اگر کسی دن کسی کو بہت بڑی خوشی مل جائے، 7 سال کے بعد، 20 سال کے بعد، 10 سال کے بعد کسی کو اولاد ملے، وہ دن ہی نہیں بھولتا کہ یہ دن میرا بیٹا یا میری بیٹی دنیا تے آ کے مینوں سرخ رو کیتا ہی کہ میں اولاد پیدا کر سکنا ہوں یا کر سکنی ہے۔ سو دنوں کی اہمیت ہے۔ اسی طرح سے کسی دن کسی کو حادثہ ہو جائے، کوئی ایسا حادثہ ہو جائے جس سے اس کی لائف پوری چینج ہو جائے، وہ دن ہی نہیں بولتا کہ میں اس دن اس طرف نکلا کیوں۔ تو دنوں کی اہمیت ہے، دن کی اہمیت ہے تو ابھی ایسٹر سیلیبریٹ کریں گے، دن کی اہمیت ہے تو ہم کرسمس سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ ہم نے روزوں کے ایام مقرر کیے ہیں، اپنے لیے خود مقرر کیے ہیں کلیسیا نے، کہ ہم ان ایام میں سنجیدہ رہیں گے، سادہ رہیں گے اور خدا کی حضوری میں ٹھہریں گے۔ شادی بہت بڑا، ایک دنیا میں سب سے بڑی جو خاندانوں میں یا انسانوں کے اندر جو سیلیبریشن ہے وہ شادی ہے۔
کسی بھی آپ خطے میں چلے جائیں، کسی بھی تہذیب میں چلے جائیں، اس سیلیبریشن کو آپ کو پھر پورے دل سے منانا چاہیے اور اس میں شامل ہونا چاہیے. یہ بہت بڑا ایک ایونٹ ہے، اس ایونٹ کی اہمیت ہے. سو میں اپنے نالج اور اپنی سمجھ کے مطابق، کیونکہ اس میں کوئی چیز ہم کسی پر تھوپ نہیں سکتے، یہ فریڈم ہے، یہ آزادی ہے، لیکن اس آزادی کو ہم نے تربیت کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، ورنہ یہی آزادی خطرناک ہوتی ہے. یہ جو چھوٹے چھوٹے ہم ذہن کے مالک لوگ ہیں، 2-4 کتابیں پڑھ لیتے ہیں اور پیچھے اس طرح 4-6 کتابیں لگا کے تو پھر سمجھنے آٹے جڈا کوئی عالم کوئی نہیں، اور ہم ایسے ایسے فتوے پاس کر دیتے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے. ہمیں ان چیزوں پر اتفاق اور تکیہ کرنا چاہیے جو چرچ ہسٹری میں رہتے ہوئے ہمارے فادرز نے، ہمارے سینٹس نے، ہمارے پاسبانوں نے اپنائے ہیں. اگر ہم ان کے نقش قدم پر نہیں چلیں گے تو ہم جلد ہی برباد ہو جائیں گے دوسری قوموں کی طرح. اس لیے ہمیں اپنی روایات کو، اپنی جو ترتیب ہمیں ملی ہے، ان ترتیب کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا. سو ہمیں وزڈم یہ بتا رہی ہے، ہمیں حکمت یہ آواز دے رہی ہے کہ ہمیں ہر دن کی اہمیت کو سمجھنا ہے اور اس کے مطابق اسے سیلیبریٹ کرنا ہے. جی آگے چلتے ہیں سلمان صاحب کی طرف. سلمان صاحب، آپ نے سنا ابھی ان کی باتیں بھی آپ نے بھی کی، تو آپ اور کیا کچھ ایسا کہنا چاہتے ہیں؟ کیا کہنا چاہیں ایک گے؟ تو کیونکہ پھر اب ہم اختتام کی طرف بھی جا رہے ہیں. جی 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 اختتام سے پہلے میں ایک بات یہ ہے کہ یہ گزارش کرنا چاہوں گا، جتنی باتیں انہوں نے کی یہ مطلب وہی والی بات ہے کہ وہ پارشلی انہوں نے میرے سے ایگری کیا اور پارشلی نہیں. سیم وے ہے کہ میں بھی، میرے لیے بڑے ریورنڈ ہیں وہ، اور ان کی بڑی مطلب وہ میرے لیے احترام کے قابل ہے، لیکن یہاں تھوڑا سا میں بھی پارشلی ایگری کروں گا اور پارشلی ایگری نہیں کروں گا ان سے. اب بات ابھی تھوڑی سی ایک اور بات کر دوں کہ ابھی آپ نے ختنے کی بات کی ہے، تو جہاں میرا ماننا یہ ہے، ہم لوگ کوئی ایسا نہیں ہمارے پاس یہ کلام ہے اور یہ مکمل کلام ہے، اس کی کوئی بھی ایک لفظ بھی اس کو ہم نہ جھٹلا سکتے ہیں اور نہ ہی اس میں سے کٹ کر سکتے ہیں، یعنی نہ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، نہ اس میں سے حذف کر سکتے ہیں، نہ ڈیلیٹ نہ اب اگر جو چیز تو لکھی گئی ہے بائبل مقدس میں، وہ تو ہمیں جو کی تو ماننی ہے. ہمیں ٹھیک ہے، ہم نے اس کو ایک بڑی ایک ٹرم یوز کر دی، نیا عہدنامہ، پرانا عہدنامہ یا فضل کا دور. جو آپ کی ختنے کی بات ہے میں اس طرف آ رہا ہوں تھوڑا سا، تو وہ اس وجہ سے ہم اس کو جو جس طرح بھی ہے، میں اب اس کو کیونکہ آپ نے کہہ دیا ٹائم کا، تو ختنے والا میرا خیال ہے کہ کسی دن اور رکھ لیتے نہیں، ہیں، وہ آج لیکن اس ہمارا میں موضوع ہے، گفتگو نہیں ہے. جب شاگردوں کو انہوں نے کہا کہ جو زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور کافی یہ جو بھی پاس ہوئے کوئی ایک بحث میں نہیں ہوا، بڑی لمبی کئی تو معاملہ صدیوں تک گئے ہوئے ہیں جو جا کے جب طے ہوا ہے. یہ معاملہ ہم کسی وقت ڈسکس جی کر جی لیں گے بس جو آپ اتنی کہتے ہیں. بات جی میں اتنی ہی بات کروں گا اس موضوع کے اوپر. اس بات کے بعد آپ کی دوسری سائڈ پہ آتا ہوں. وہ اس جگہ پہ جو زمین پہ باندھو کہ جہاں رولز نہیں ہیں، جہاں شریعت میں یا کوئی بائبل مقدس میں چیز لکھی نہیں ہوئی، وہاں آپ کو جو زمین پہ باندھو گے نا انالوجیکل ریزننگ کے اوپر کہ آپ خدا سے وزڈم الہام مانگیں گے، وہاں آپ یہ کام کر سکتے ہیں. لیکن اگر وہاں موجود ہے تو وہاں ضرورت خدا ایک ہے، تو اس کے اوپر ہمیں نالوجیکل ریزننگ کیا ضرورت ہے؟ بائبل ایک ہے تو ہمیں اس کے اوپر کیا نالوجیکل ریزننگ کی ضرورت ہے؟ ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں اب بات آ جاتی ہے کہ شادی کی، اور تو شادی میں ہم یہ ہے کہ اس میں ہم یہ تھوڑا سا چینج کر سکتے ہیں کہ اس میں تھوڑی سی ایڈیشن یہ کر دیں کہ ہم اس کو ہائی پروفائل کی بجائے لو پروفائل پہ کر لیں. اگر لو پروفائل پہ کر لیں، اور مجبوری میں نے بتایا کہ جیسی آ گئی ہے، اگر اس صورت میں ہو تو اس صورت میں اس کو کرنا اپنے چرچ کے حساب سے یا اپنے رہبر کے حساب سے، رہنما کے حساب سے اس سے کر کے ڈسکس کر کے کر لی جائے تو نو ہارم. ادروائز میں خود کہتا ہوں ان دنوں میں اوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے لیے یہ ایک مقدس فریضہ ہے، مقدس دن ہے. ہمیں ان دنوں میں ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم ان چیزوں سے اجتناب نہیں کریں گے تو ہم دوسرے لوگوں کے لیے اپنے مذہب میں رہتے ہوئے جگ ہنسائی کا ایک نمونہ پیش کریں گے، اور آپ ان کے لیے ہم ایک مذاق بن کے رہ جائیں گے، اور اس سے زیادہ اور کچھ نہیں. تو ہمیں سب سے زیادہ پہلے یہ ہے کہ جو چرچ بزرگوں نے کہہ دیا، کلیسیائی بزرگوں نے کہہ دیا، ہمیں اس کو ماننا ہے، کیونکہ ظاہر بات انہوں نے انالوجیکل ریزننگ دی ہے. لیکن اگر کچھ ایسا کوئی پرابلم آ جاتا ہے تو تب ہم اسے کر لیں، اور اس کو بھی بڑا سادہ وے سے کر لیا جائے. باقی پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے بھی ایک اگر میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات کر دوں تو وہ مطلب ہے، اس میں اگر ہم گنتی کی کتاب اس کا 9 باب پڑھے تو اس میں ایک وقت تھا کہ جب بہت زیادہ نا یہ تھا کہ عید فصح 14 تاریخ کو ہی منائی جائے گی، نسان کے مہینے کی 14 تاریخ کو منائی جائے گی. لیکن وہاں
काहे नहीं नापाक हो गए थे, वहां काहे नापाक हो गए, तो खुदावन ने खुद कह दिया कि इसको अगले महीने की 14 तारीख को कर दे। मतलब ऐसे कुछ रीजनिंग है जहां यानी कि कुछ ऐसी मजबूरियां आए तो उसमें यानी कि ये मैं वो दलील दे रहा हूं कि ऐसा काम किया जा सकता है, आगे हम उसको पोस्टपोन कर सकते हैं, और अगर पोस्टपोन नहीं कर सकते तो उसको पहले भी किया जा सकता है या उन डेज में भी किया जा सकता है, लेकिन सिर्फ मजबूरी की हालत में। अदरवाइज मैं इसमें एग्री ही मैं करूंगा अगर कि नहीं करनी मैं चाहिए। अगर कहूँ ना कि मजबूरी होती कैसे है, उस मजबूरी के पीछे भी फिर सिन सिन का एक आंसर आ जाता है, तब जाके मजबूरी बनती है कि वो जो भी है इंसान है, जो मतलब उसने सिन किया और उसको अमली जामा पहनाने के लिए जो है वो फिर निकाह की रस्म अदा करनी पड़ती है। जी उससे जी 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 इत्तेफाक जी जी करते हैं। जी, बिल्कुल ठीक, बड़ी तो फिर खूबसूरत बात की है आपने। तो फिर बहुत वो खूबसूरत तो बात। फिर आप ऐसे करोगे, मैंने ऐसे भी देखे हैं नाजरीन। इसमें कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि हमारा कलाम भी कई बातें ऐसे करता है, ओपन करता है। मैंने कई ऐसे देखा कि जब बच्चा, जिस दिन निकाह हुआ है दोनों का, तो उनका बेटा भी पैदा हुआ है, बच्चा भी पैदा हुआ है, ऐसे भी मामलात मैंने देखे हैं। लेकिन वो टफ एक बिल्कुल सीन की तरफ जाता है। आप उसको ज्यादती कर लो, फिर उसको अमली जामा पहनाते हो, तो ये एक सीन में आता है। लेकिन हमारा खुदा भी माफ करने वाला, वो करने वाला के बेहतर हो जाए। अच्छा, इसकी बस एक मैं बस बात बता दूं कि वो हाँ इसमें जो आपने अमली जामा पहनाने की बात की है ना, वो होता है तीन तरह की बातें होती है, एक होता है वाइड होता है, एक वैलिड होता है, और एक वाइडेबल होता है। तो वो वाइड एबल को जो होता है ना, वाइड एबल को वो उसको वो बना देते हैं वाइड वाइड, वो जो होता है ना कानून, वो तो कभी हो ही नहीं सकता। जो वाइड एबल है ना उसे वैलिड कर देते हैं, वो वाइड एबल को, यानी कि उस सूरत में अगर कुछ ऐसा है तो उस पर खता का किसी वे से कवर किया जा सकता है, तो वाइडेबल को वैलिड किया जा सकता है, वाइड को वैलिड नहीं किया जा सकता। जी जी। मैं अब बात लंबी शायद हो जाए या आउट ऑफ मेरा मौजू पड़ जाए। एक आपको भी, आप वकील भी हैं माशाल्लाह, तो आपको पता होगा कि एक 13 साल की बच्ची की शादी हुई, तो उन्होंने हाई कोर्ट में उसको जो है ना लीगल भी करार दे दिया। हालांकि हम सारी स्ट्रगल ये है कि 18 साल उम्र होनी चाहिए। फिर हम किसी और, अब जो लॉ पास हो गया एक मैरिज का, वो 18 साल हो गया। लेकिन ये बात बाद में हम करेंगे, मैंने सिर्फ एग्जांपल दिया कि बाज चीज़ें हम जो है आउट ऑफ मज़हब या आउट ऑफ कलाम मतलब चले जाते हैं, लेकिन उसमें गुंजाइश पैदा हो जाती है। बहुत सारी गुंजाइश ऐसी पैदा हुई है, चाहे वो बड़े सारे हाई कोर्ट या ऐसे फैसले आए हैं, वो बाद में लॉ की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं। रेफरेंसेस, चूंकि आप वकील भी हैं इसलिए मैंने बात की। साइमन साहब जी जी। देखिए, हमारे यहाँ तो ऐसा होता है कि पुकार होती है जी, फलां डेट को निकाह होगा। तो बारात इतनी लेट होती है, निकाह अगली डेट से चला जाता है। 12 बजे तो बाद निकाह हो रहा है, फिर अगले दिन भी, कई तो सवेरे सवेरे भी होती है ना ये बरात। तो यहाँ पर हमारे पास उसके रीजंस होते हैं, हमारे पास उसकी जस्टिफिकेशन होती है। मामला ये है कि जब तजावुज हो जाता है, जब किसी तयशुदा चीज को या किसी एक खास रस्म को, जो उसकी स्पिरिट है, जो उसकी रूह है, उससे हटकर हम दूसरी चीज को कायम करते हैं, तो वहां पर वो खराबी पैदा हो जाती है। मैं कोई नहीं कि किसी को कहूं कि इसने गुनाह किया है, या ये इसने बुरा काम किया है, या इसने शादी रखकर अपने रोजों में, या गुड फ्राइडे वाले दिन, या ईस्टर वाले दिन इसने इस दिन की बेहुरमती की है। मैं कौन होता हूँ? वो खुद ही अगर नहीं समझ पा रहा, उसके पास ये शऊर नहीं, तो मसीहत में हम यहाँ तक तो कर सकते हैं कि हम उस शख्स को उसके हाल पर छोड़ दें। हम जाके उसको कोई फतवा दे के पथराव तो नहीं कर सकते होते, संसार तो नहीं कर सकते होते, या कोई होर होते पाबंदी तो नहीं ला सकते कि उसका हुक्का पानी बंद कर दिया। हम कुछ नहीं कर सकते। हम सिर्फ अवेयर कर सकते हैं कि किसी भी सर्कमस्टेंस में कोई भी सिचुएशन बन जाए, आप अपने पासबान के पास जाएं, उसके साथ उसे डिस्कस करें। पासबान के पास ये विजडम होनी चाहिए कि वो उस मामले को किस तरह से हैंडल कर सकता है। एक बुराई को आप कवर करने के लिए, कोई भी बुराई हो, किसी की भी हो, उस बुराई को कवर करने के लिए आप एक दूसरा बुरा अमल करें, वो मुनासिब नहीं है, वो ठीक नहीं है। इसलिए बेहतर यही होगा कि हर केस को, हर मामले को, अगर कोई हमारे सामने ऐसा आ जाता है, तो हम उसे संजीदगी से बैठ कर देखें। अफसोस के साथ, अफसोस के साथ जब ऐसे मामला आ जाते हैं, तो फिर पासबंद तय नहीं करते, फिर जो इलाके के चौधरी होते हैं या इन्फ्लुएंस वाले लोग होते हैं वो तय करते हैं, और प्रेशर में लाके वो पादरी को पादरी ना आएगा, पास्टर को पास्टर ना आएगा, तो कोई और, कोई नौ सिखिया बंदा पकड़ के, जो अभी अभी आया है, जिसको पता भी नहीं है निकाह कैसे करना है, उससे निकाह की रस्म करवा लेते हैं। निकाह तो हो जाता है,
چاہے اس میں منتر الٹے پڑھیں یا سیدھے پڑھیں، چاہے آیتیں آپ کوئی بھی پڑھیں، نکاح تو ہو جاتا ہے جب اس کی رسم ایک ادا ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد باقی بھی زندگی کے معاملات چلتے ہیں، اور کئی لوگوں کے نکاح بھی نہیں ہوئے پھر بھی معاملات چل رہے ہیں۔ بات یہ نہیں ہے، بات اصل میں یہ ہے جو چرچ کے پاس ہے اختیار، جو چرچ کے پاس ہے اس چیز کے متعلق اویئرنیس، وہ یہ بتا رہی ہے، وہ یہ سکھا رہی ہے، ہمیں اس کو فالو کرنا ہے، اس کی سنجیدگی ہے، اس کی اہمیت ہے۔ باقی اگر کوئی اکا دکا کیس ہو جاتا ہے، اس کیس سے ہم کوئی ایگزامپل طے نہیں کر سکتے، اور کسی کو کوئی یہ نہیں دے سکتے، جیسا کہ یہاں پر ایڈوکیٹ صاحب بیٹھے ہیں، کہ قانون میں کیا ہوتا ہے کہ ہم ایگزامپلس لے کے آتے ہیں کہ دیکھیں جی فلاں وقت میں یہ فیصلہ ہوا تھا اس سرکمسٹینس میں، تو آپ بھی یہ والا فیصلہ دیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں، یہاں پر جب ہمارے سامنے ایز اے پاسبن ایسے کیسز آتے ہیں، اور اب میں نے ایک بھی کیس کا جو پرسنلی میرے سامنے آیا ہے ایگزامپل نہیں دیا، کیونکہ میں کوئی چیز ایکسپوز نہیں کرنا چاہتا، وہ میرے پاس امانت ہے وہ سارے ایونٹس، تو میں ان کو ایگزامپل نہیں بنانا چاہتا۔ لیکن جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو آپ ہر کیس کو اسی وقت اسی کے سرکمسٹینس پر دیکھتے ہیں۔ یہ اتنا خطرناک ہے کہ جب ہم کوٹ کرتے ہیں ایک چیز کو کسی دوسری چیز کو پروف کرنے کے لیے، یا اس کو پورا کرنے کے لیے، یا اس میں سے گزرنے کے لیے، یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ اگر آپ نے باقاعدہ انویسٹیگیشن کا آرٹ نہیں سیکھا، تو آپ ایک بات کو، ایک واقعے کو، ایک سکول آف تھاٹ کو پروف کرنے کے لیے بائبل میں سے کچھ حوالے لیتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس کی بنیاد کیا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس حوالے کے معنی اور مفہوم کیا ہے، اور یہ کس معنی میں اور کس مفہوم میں اور کس حالات میں نازل ہوا تھا اور کس کے لیے تھا۔ آپ نے اس کی اپلیکیشن کہیں کی کہیں کر دی، اور وہ اتنا خطرناک ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ایک اسکول آف تھاٹ یا ایک پورا نظریہ جو ہے وہ پروان چڑھ جاتا ہے، اور پھر لوگوں میں مقبول ہو جاتا ہے، اور لوگ اس کے ماننے والے بھی نکل آتے ہیں، اور کیونکہ وہ اتنا زیادہ بول دیا جاتا ہے، اتنا زیادہ سنا دیا جاتا ہے کہ وہ لوگوں کی سوچ کا، خیال کا حصہ بن جاتا ہے، اور پھر اصل خیال بتایا جائے تو وہ لوگ اس پر اعتبار نہیں کرتے، یا جلدی سے اسے ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ ایسی بہت ساری ایگزامپلس ہیں جن کو اس موقع پر نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ وقت جو ہے وہ بہت درکار ہے کوئی ایک ایگزامپل دینے کے لیے، کہیں وہ مس انڈرسٹینڈ نہ ہو جائے۔ اس لیے میں یہی عرض کروں گا بڑی ہی شائستگی کے ساتھ اور ہمبل ریکویسٹ کے ساتھ، کہ چرچ کے اندر بڑی رسومات کو، بڑے معاملات کو ادا کرتے ہوئے، ہمیں اگر کہیں پر ایسا نظر آئے کہ ان میں ڈاؤٹ ہے، ان میں شبہ ہے، تو اس سے اوائڈ کیا جائے، اس سے اجتناب کیا جائے۔ بھئی آپ کو شک پڑ گیا نا کہ یہ معاملہ خراب ہو سکتا ہے، اس سے کسی چیز کی جو خوبصورتی ہے، بیوٹی جو ہے، جو ہم سب کے لیے مقرر ہے، وہ متاثر ہو سکتی ہے، تو آپ اس سے اجتناب کریں، آپ اس سے دور رہیں۔ ہاں، بس نہیں چل رہا، معاملات خراب نہیں ہے، تو پھر آپ پاسبان سے ملیں، وہ آپ کو راستہ بتائے گا کہ اس میں کیا کرنا ہے، کس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کرنا ہے، کیونکہ یہ اس کا استحقاق ہے، یہ اس کی انٹائٹلمنٹ ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ مجھے اپنی کلیسیا کے اندر اس خاندان کو کس طرح سے اس معاملے سے نکالنا ہے، اس سے رہائی دینی ہے۔ تو وہ ان کے لیے کوئی توبہ کا راستہ نکالے گا، یا ان کے لیے کوئی اور راستہ نکالے گا، وہ طے کرے گا۔ ہم یہاں پر بیٹھ کے اس کو واضح نہیں کر سکتے۔ سو ان شارٹ، ان ساری باتوں کو جو ابھی میں نے کی ہیں اس والے پارٹ میں، ان کو اگر میں سم اپ کر سکوں تو وہ یہ ہے کہ میں اور آپ، ہم اویئر کر سکتے ہیں، لوگوں کو راستہ بتا سکتے ہیں، اور وہ راستہ یہ ہے، وہ اویئرنس یہ ہے کہ ہر دن کی ایک اہمیت ہے، ہر وقت کی ایک اہمیت ہے۔ ہم شادی والے گھر میں ماتم کا لباس پہن کے نہیں جا سکتے، ہم عزت والے گھر میں بے حیائی کے لباس کے ساتھ نہیں جا سکتے۔ میں پب میں بیٹھ کے، وہاں میوزک چل رہا ہے، لوگ اراؤنڈ میرے شراب پی رہے ہیں، تو میں اتنے جا کے جناب تلاوت پڑھنا شروع کرتا، میں جا کے اتنے تلاوت کرنا شروع کردا یا گیت گانا شروع کردا؟ نہیں، وہ جچے گا نہیں، وہ کہیں گے یہ کوئی بیوقوف آدمی، سنکی روحانی آدمی ادھر آ گیا ہے۔ نہیں، اس کے لیے چرچ مقرر ہے، چرچ میں جا کے مجھے وہ ساری رسومات ادا کرنی ہے۔ اور اگر میں چرچ میں عبادت کرنے کی بجائے وہاں پر جا کے لوگوں کو دیکھوں کون کہاں بیٹھا ہے، کون کیا بات کر رہا ہے، اور پھر ایسی حرکتیں کروں جو غیر مناسب ہیں، تو وہ سنجیدگی سے خدا کے گھر میں قدم رکھنے والی بات نہیں، بلکہ خدا کی مخالفت اور خدا کے گھر کی مخالفت کرنے والی بات ہے۔ سو ہمیں ہر چیز کی ویلیو کرنی ہوگی۔ میں اپنے باپ سے کیسے بات کرتا ہوں، اس کی ایک اپنی ویلیو ہے۔ میں اپنے بھائی سے کیسے بات کرتا ہوں، اپنے دوستوں سے، اپنی بیوی سے، اسی طرح سے دنوں کی بھی ویلیو ہے، ان کی اہمیت ہے۔ سو میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ روزوں کے ایام ہمارے لیے بہت معتبر ہیں، ان کی بڑی اہمیت ہے۔ ان کی اہمیت کو اگر کوئی وائلیٹ کرے گا اس طرح کی چیزیں کر کے جو طے کی گئی ہیں، طے مطلب وہی جو بھائی نے کہا کہ ان ریٹن ہے، کوئی اس کا ڈاکومنٹس نہیں ہے، نہ چرچ کے پاس واضح طور پر ڈاکومنٹس ہے، اور نہ بائبل مقدس میں کوئی انسٹرکشن ہے، کیونکہ ضرورت نہیں پڑی۔ بہت ساری باتوں کی آج ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں ٹی وی کتنی دیر دیکھنی چاہیے، ٹی وی پر کون سا چینل دیکھنا چاہیے، کون سا نہیں دیکھنا چاہیے۔
ہمیں حکمت دی گئی ہے کہ ہمیں خود ہی یہ چیزوں کو طے کرنا ہے کہ ہمیں گیجٹس کو کتنا استعمال کرنا ہے اور گیجٹس میں کون سی چیزوں کو دیکھنا ہے اور کون سی کو نہیں دیکھنا. اب آ کے میرا بیٹا کہ دیکھے جی آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں کرنا چاہیے اور آپ پادری ہیں تو آپ ہمیں بتائیں کہ بائبل میں کہاں لکھا ہے کہ مجھے یوٹیوب کتنا دیکھنا ہے اور کون سا والا چینل کتنی دیر دیکھنا ہے. میں سر پکڑ کے بیٹھ جاؤں گا یہ مجھے کس دلیل میں پھنسا ہے. تو میں اسے بولوں گا کہ میاں بات ہے اپنے وقت کی اپنے ٹائم کی پیورٹی سیٹ کرنا اور جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کی کوالٹی کو دیکھنا کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں. ایسے ٹائم پاس کے لیے آپ سکرول کرتے جا رہے ہیں اسکرین کو کرتے جا رہے ہیں اور گھنٹوں تک کر رہے ہیں یا چیٹ کر رہے ہیں فضول میں چیٹ کر رہے ہیں فرینڈس کے ساتھ. تو ہم کیا کرتے ہیں ہم اپنی حکمت سے اپنی دنائی سے ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مجھے کتنا وقت دینا ہے کس چیز کو اور کس ٹائم کو مجھے کہاں پر یوٹیلائز کرنا ہے. اسی طرح سے روزوں کے ایام کی ایک اپنی اہمیت ہے ان کی اپنی سنجیدگی ہے اور شادی سے کوئی ڈنائی نہیں بلکہ سیکرامنٹ کا درجہ ہے. رومن کیتھولک چرچ میں تو اسے سیکرامنٹ کا درجہ ہے اور سیکرامنٹ جو ہے وہ ایسی رسم کو کہا جاتا ہے جسے خدا خود عطا کرتا ہے. اور یہ کہاں سے بورو کیا گیا ہے یہ وہاں سے جب خدا نے ابتدا میں آدم اور حوا کو تخلیق کیا اور ان کو اکٹھا ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کیا اور اس رسم کو خدا نے خود ادا کیا. اور انہی الفاظ کو ہم نکاح کی رسم میں بھی دیکھتے ہیں. تقریباً سارے چرچز کی جو نکاح کی ترتیب ہے اس کے اندر یہ الفاظ ملتے ہیں. تو یہ چھوٹی رسم نہیں ہے بہت بڑی رسم ہے. میں نے عرض کیا پہلے بھی کہ انسانوں کے اندر جتنے تعلقات ہیں ان سارے تعلقات میں جتنے جشن منائے جاتے ہیں جتنی بڑی رسمیں ہیں ان سب میں یہ جشن کے لحاظ سے سیلیبریشن کے لحاظ سے سب سے بڑی رسم ہے. بہت شکریہ. سلمان صاحب اگر 1 منٹ ہے ہمارے پاس اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو پھر ہم جو ہے نا وہ کسی روز ایسا رکھیں گے کہ شریعت اور فضل دونوں میں کیا فرق ہے. شریعت پرانے دور میں اور اس نئے فضل کا دور اور شریعت کا دور تھا اس میں کیا فرق ہے. پھر ہم اس پہ کھل کے بات کریں گے اور میں بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور ڈیبیٹ کروں گا اس میں ایک میزبان کی حیثیت سے نہیں. جی 1 منٹ سر. جی جی بس صرف یہ ہے کہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو پریسیڈنٹ ہوتا ہے نا ایک دفعہ سیٹ ہو جائے تو وہ بہت زیادہ کوٹ کیا جاتا ہے اور اسی کو پلی بنا کے ہمارے معذرت کے ساتھ جو کمزور میں دوسرے ممالک کی بات نہیں کر رہا ہمارے جو اپنے ہیں کمزور جو پاسبان ہے پھر وہ سرنڈر کر دیتے ہیں. پھر جب ان سے یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں یا کروا دی جاتی ہیں یا ان کے نالج میں نہیں ہوتا وہ ایسا کر جاتے ہیں تو پھر یہ رسم کا درجہ اپنا جاتے ہیں یا ایک طریقہ اپنا لیا جاتا ہے. اس کو ایک طریقہ بن جاتا ہے اور وہیں سے ڈینومینیشنز کی ایک داغویل پڑتی ہے. اب 50,000 اگر میں نے کہا تھا تو 50,000 ایک ہو جائے گی پھر 2 3 اس طرح. تو ہمیں یہ ہے سب سے پہلے کہ اس چیز کا احترام کرنا چاہیے. یہ ہماری ذمہ داری ہے ہم پہ ہے کہ ہم پہلی بات یہ ہے کہ جب ہم روزے مناتے ہیں اس کو پاک دن کہتے ہیں پاک مہینہ کہتے ہیں لینڈ سیزن کہتے ہیں تو اس میں ہمیں اوائڈ ہی کرنا چاہیے. میں بار بار یہی کہتا ہوں اوائڈ کرنا چاہیے. لیکن اگر کچھ ایسی پوزیشن آ جاتی ہے تو پھر ہم کر لیں تو پھر کوئی ہارم نہیں. اگین میں یہی بات کروں. آپ کا بہت بہت شکریہ اور سائمن صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. گفتگو بہت لمبی ہو سکتی تھی بہت اچھی گفتگو ہوئی. اصل میں روزے کا مطلب بھی یہ ہے کہ روزے وہ ایام ہے جہاں ہمیں اپنی زندگی ٹوٹل ہی بدلتی ہے اگر بدلنا چاہے. کیونکہ مقدس محفل اور کلام کھولنا ریاضت کرنا. ریاضت کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس کی حمد و ثنا کرنا کلام کھولنا سمجھنا خدا کے بیدوں کو سمجھنا. اور میرا حال ہے یہ 40 دن ہماری زندگی پوری کو چینج بھی کر سکتے ہیں اگر بشرطے آپ اس پہ عمل کرو اور دیکھو. ہاں جی کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ جی نہیں بس یہی آپ کا تھینک یو کرنا چاہ رہا تھا کہ بڑا اچھا لگا اور بڑا کچھ سیکھنے کا موقع بھی ملا. اور اگر میں کسی قابل تھا یا میں لوگ سمجھتے ہیں تو میں جو میری انفارمیشن تھی میں نے امپارٹ کر دی. اور ایک آپ کی جو آفر تھی یعنی ایک انویٹیشن تھا مجھے بڑا اچھا لگا. لیکن کوشش کیجیے گا کہ اگر یہ انویٹیشن جو آپ نے دیا ہے شریعت اور فضل کے اوپر تو یہ 1 سے 2 نشستوں میں ہو. یہ ایک میں ہم اس کو کنکلوڈ نہیں کر سکیں گے تو اس کا کوشش ایک یہاں میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کا حصہ مجھے ضرور بنائیے گا جو شریعت والا معاملہ ہے. تو باقی یہ آپ پہ ہے. میں کہتا نہیں ہوتا لیکن اس پہ ضرور کیجیے گا. تھینک یو تھینک یو آپ کا. جی سائمن صاحب آپ کا بھی پھر حق بنتا ہے شکریہ ادا کرنے. جی سر ہم خادم ہیں تابع دار ہیں. آپ بلائیں گے حاضر ہیں اور ابھی بھی حاضر ہوئے. بس یہی عرض کریں گے کہ کوئی بھی رائے چاہے وہ میری ہے ایڈوکیٹ صاحب کی ہے آپ کی ہے وہ معتبر نہیں ہے. کلام معتبر ہے
اور ہماری کلیسیا کی اجتماعی جو انڈرسٹینڈنگ ہے، رہنمائی ہے، وہ معتبر ہے. ہم اس کو ایمان سے فالو کرتے ہیں، اور اتنے ہم سخت لوگ نہیں ہیں کہ ہم کہیں نہیں جی این جی کرنا ہے تو بغیر گزارا نہیں. آپ اپنے خدا سے خود رابطہ کریں، اور میرے نزدیک، میری کلیسیا میں میرا پاسبان چاہے کوئی بھی شخص ہو، وہ اس کا رہنما ہے، وہ پاسبان ہے، وہ ذمہ دار ہے. اس کے پاس جائے اپنے معاملے کو لے کے. اور آخر میں ایک آیت کو کوٹ کروں گا کہ کاہن کے لب معرفت سے محفوظ رہیں. یہ کاہن سارے معاملات حل کر سکتا ہے. اگر وہ خدا کی تابعداری اور خدمت میں ہے تو وہ اپنے کلیسیا کے سارے معاملات کو دیکھ سکتا ہے. تو ہمیں اپنے کاہن کی طرف رجوع کرنا چاہیے، پاسبان کی طرف، کیونکہ یہ براہ راست اس کے ہونے سے حل ہوگا. اس کی وجہ سے یہ سارے معاملات کو ہینڈل کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ. تھینک یو. اور آپ اجازت جاتے جاتے بس جاتے جاتے مجھے بھی ایک شعر یاد آ گیا بڑا اچھا، لیکن وہ علامہ اقبال صاحب کا ہے، اس کا اس سے بالکل کوئی نہیں، وہ بس ورڈ کچھ ایسے ہیں تو وہ مجھے بولنا پڑیں گے، تو وہ میں کہہ دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ بھانگے گرا میں ہے، اور 1900 میرا خیال ہے 5 کا یہ شعر ہے. تو مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. تو یہ بہت سی لائبلٹیز جو ہے نا ہمارے رہنماؤں پہ بھی ہے، وہ ہم نے کرنی ہے. میں اپنے مذہب کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں. جی بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین، کچھ اگر ایسی بات ہوئی ہو تو ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، اور آپ سے اجازت چاہیں گے اس امید پر کہ آپ ضرور ان باتوں کا خیال رکھیے گا جو روزوں کے ایام میں کرنا روا نہیں ہے، یا روا نہیں بلکہ اچھا نہیں ہے. احترام کرنا چاہیے. اس طرح ہمارے دوسرے مذاہب میں بھی پایا جاتا کہ وہ، اب میرا خیال ہے میں پھر کہوں گا کہ ہم نے آسانیاں پیدا کر کے اپنے لیے بھی ایک نقصان بنا دیا. وہ دوسرے لوگ جو ہیں، دوسرے مذاہب والے، وہ زیادہ میرا خیال ہے پابند ہو گیا ہماری نسبت. تو خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ.